السلام علیکم، آئی ایم محمد رضوان خان، خان ٹیچنگ یوٹیوب چینل سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کی وجہ سے حکومت پنجاب اور حکومت پاکستان نے 9th کے پیپرز کو کینسل کر دیا تھا۔ حکومت پاکستان کی طرف سے پیپر کینسل ہونے کے بعد تمام کے تمام پیپر جو ہے وہ غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیے گئے تھے۔ اس کے بعد اب حکومت پاکستان اور باقی تمام صوبائی حکومتوں نے یہ اعلان کیا ہے کہ باقاعدہ 9th کے پیپر جو ہے وہ لیے جائیں گے، اور جو پیپر ہو چکے ہیں وہ مکمل ہیں، وہ دوبارہ نہیں ہوں گے۔ تو اس طرح کی نئی اپڈیٹ آپ کو ڈیٹ کے ساتھ جو ہے وہ بتاؤں گا، لیکن آپ ابھی تک جو اس چینل کو فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں، تمام ویورز جو فرسٹ ٹائم میرے چینل پہ آئے ہیں، تمام ایجوکیشنل اپڈیٹس حاصل کرنا چاہتے ہیں اور اس طرح کی لیٹسٹ انفوز حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو پاکستان کے نمبر ون چینل ایجوکیشنل اپڈیٹ کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں گا تمام اپڈیٹس اور تمام اسکالرشپس، تمام ایجوکیشنل نیوز خان ٹیچنگ یوٹیوب چینل سے۔ تو آپ لازمی اس چینل کو فرسٹ ٹائم دیکھنے والے سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں۔ تو حکومت پاکستان نے 9th کے جو کلاس کے ایگزام ہیں ان کے لیے جو ڈیٹ مختص کی ہے وہ 2 جون 2020 سے جو ہے، یعنی 2 جون 2020 سے 9th کلاس کے جو ایگزام باقی رہ چکے ہیں وہ دوبارہ لیے جائیں گے۔ تو اس کے لیے باقی جو پیپر ہو چکے ہیں، یعنی 1 سے 2 پیپر آئی تھنک ہو چکے ہیں، وہ پیپر مکمل ہیں، وہ دوبارہ نہیں ہوں گے۔ تو تمام ویورز جو اس فرسٹ ٹائم دیکھ رہے ہیں وہ اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، اور تمام ایجوکیشنل اپڈیٹس اور اس طرح کی لیٹسٹ انفو جو حکومت پاکستان کی طرف سے جاری ہوں گی، تمام صوبائی حکومتوں کی طرف سے جاری ہوں گی، وہ آپ کو میں آج اس خان ٹیچنگ یوٹیوب چینل سے آپ کو بتاتا رہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ کو دوبارہ سے آخری ٹائم میں آگاہ کر دوں کہ 2 جون 2020 یعنی 2 جون 2020 سے 9th کلاس کے تمام پیپر دوبارہ اسٹارٹ ہوں گے۔